کراچی کی شام ڈھل رہی تھی، سورج افق پر ڈوب رہا تھا اور اس کی سنہری کرنیں شہر کو سونے میں ڈبو رہی تھیں۔ زارون شاہ اپنی گاڑی کی کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ اس کا دل کسی پرسکون جگہ کا متلاشی تھا۔ بزنس کی تھکاوٹ، لوگوں کی چامگویاں، سب اسے اکتا چکے تھے۔ وہ ایک لمحے کی تنہائی چاہتا تھا، ایک ایسی پناہ جہاں وہ اپنے آپ کو بھول سکے۔ وہ گاڑی روک کر سڑک کے کنارے کھڑا ہو گیا اور گہری سانس لی۔ اتنے میں ایک ہلکی سی ٹکر، ایک دھڑکا اور پھر ایک چیخ، اوہ میری آئس کریم! زارون نے پلٹ کر دیکھا تو ایک لڑکی اپنی آئس کریم کو زمین پر گرا ہوا دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں غصہ اور مایوسی تھی۔ اس کے چہرے پر وہ معصومیت تھی جو زارون کو ایک دم سے بے قابو کر گئی۔ اس کی بڑی بڑی آنکھیں، گالوں پر سرخ رنگ، ہونٹوں کی کپکپاہٹ، سب کچھ اتنا دلکش تھا کہ زارون کا دل دھڑک اٹھا۔ تم نے میری آئس کریم گرا دی، 100 روپے کی، لڑکی نے غصے سے کہا، جس کے ہونٹوں پر زور زور سے سانس آ رہی تھی۔ زارون مسکرایا، ایک ایسی مسکراہٹ جو اس کے چہرے پر شاید برسوں بعد آئی تھی۔ معاف کیجیے، میں آپ کو دیکھ نہیں پایا۔ آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام تمہیں کیوں بتاؤں؟ لڑکی نے غصے سے کہا، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک چمک تھی۔ کیونکہ میں آپ کی آئس کریم کا قرض چکانا چاہتا ہوں، زارون نے آہستہ سے کہا۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی کشش تھی۔ میرا نام مشال ہے، اس نے جواب دیا، تھوڑا نرم ہو کر۔ مشال، زارون نے نام دہرایا، جیسے اسے ذہن میں محفوظ کر رہا ہو۔ کیا خوبصورت نام ہے۔ مشال شرم سے گڑ گئی۔ اس نے نظریں جھکا لیں۔ تم پیسے دو اور اپنے راستے جاؤ۔ میرے پاس پیسے نہیں، زارون نے کہا، اور پھر اس کے قریب ہو کر بولا، لیکن میں آپ کو کچھ اور دے سکتا ہوں۔ ایک دوست، ایک ساتھی، ایک سننے والا۔ مشال نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کی شخصیت میں ایک کشش تھی۔ اس کی آنکھوں میں گہرائی تھی۔ اس کی مسکراہٹ میں جادو تھا۔ اس کا دل بے اختیار دھڑکنے لگا۔ تم بہت بے شرم ہو، اس نے کہا، لیکن اس کی آواز میں غصہ نہیں تھا، بلکہ ایک کپکپاہٹ تھی۔ شاید زارون نے قریب آ کر کہا۔ اس کی سانس مشال کے چہرے کو چھو رہی تھی۔ لیکن تمہارے سامنے بے شرم ہونا مجھے اچھا لگتا ہے۔ مشال کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے پیچھے ہٹ کر کہا، مجھے جانے دو، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ زارون نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ اس کی انگلیاں مشال کی کرائی پر جم گئیں۔ مشال، ایک بات کہوں؟ اس کی آواز میں ایک نرمی تھی۔ بہت خوبصورت ہو تم۔ مشال نے اپنا ہاتھ چھڑایا اور بھاگ گئی، لیکن اس کے دل میں ایک عجیب سی لہر دوڑ گئی تھی۔ زارون اسے دیکھتا رہا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ اس کا دماغ اس کے چہرے کے گرد چکر کاٹ رہا تھا۔ چند دن گزرے، زارون مشال کو بھول نہ سکا۔ اس نے اس کا پتہ ڈھونڈا، اس کے گھر کے بارے میں جانا، اس کی زندگی کے بارے میں جانا۔ جب اسے پتہ چلا کہ اس کی شادی
ایک بد چلن آدمی سے ہونے والی ہے تو اس کا دل پھٹ گیا۔ وہ اس کی حالت دیکھنا چاہتا تھا اور اسے چھونا چاہتا تھا، اسے اپنی باہوں میں لینا چاہتا تھا۔ وہ اس کے گھر پہنچا۔ مشال نے اسے دیکھا تو اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ تم یہاں کیسے؟ اس نے گھبرا کر کہا۔ میں تمہیں بچانے آیا ہوں، زارون نے قریب آ کر کہا۔ اس کی آواز میں پختگی تھی۔ مشال نے اسے بہت کچھ سنا دیا، اپنی تکلیف بتائی، اپنے خوف کا اظہار کیا۔ زارون نے اس کی بات سنی، اس کی آنکھوں میں درد دیکھا۔ تم میرے ساتھ چلو، اس نے کہا۔ مگر کیسے؟ مشال نے رو کر کہا۔ مجھ سے شادی کرو، زارون نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ میں تمہیں اس دنیا کی ہر تکلیف سے بچاؤں گا۔ مشال نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اس کا دل دھڑک رہا تھا۔ تم پاگل ہو؟ ہاں، میں تمہارے پیار میں پاگل ہوں۔ زارون نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اپنے سینے سے لگا لیا۔ مشال، میں تم سے پہلی نظر میں محبت کر بیٹھا ہوں۔ تم میرے لیے وہ چیز ہو جو میں نے کبھی ڈھونڈی تھی۔ مشال کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے اپنا سر زارون کے سینے پر ٹکا دیا۔ اسے اس کی باہوں میں ایک عجیب سکون ملا۔ تم وعدہ کرو کہ مجھے کبھی دکھ نہیں دو گے؟ وعدہ، زارون نے اس کے کان میں کہا۔ اس کی آواز میں گرم جوشی تھی۔ تم میرے لیے جان ہو۔ شادی کا دن آیا۔ مشال نے سرخ لہنگا پہنا۔ اس کے جسم پر زیورات چمک رہے تھے۔ اس کی آنکھوں میں سرخی تھی۔ اس کے گالوں پر شرم کی لالی تھی۔ جب وہ زارون کے سامنے آئی تو زارون کا دماغ ٹھپ ہو گیا۔ اس نے اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت اور محبت تھی۔ مشال، اس نے آہستہ سے کہا۔ اس کی آنکھیں اس پر جمی ہوئی تھیں۔ تم تو فرشتہ لگ رہی ہو۔ مشال شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ اس نے نظریں جھکا لیں۔ آپ بہت اچھے لگ رہے ہیں، اس نے کپ کپاتی آواز میں کہا۔ زارون نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اپنے کمرے میں لے گیا۔ دروازہ بند ہوا تو مشال کا دل دھڑک اٹھا۔ زارون اس کے قریب آیا۔ اس کی سانس مشال کے چہرے کو چھو رہی تھیں۔ اس نے مشال کی ٹھوڈی کو اپنی انگلیوں سے پکڑا اور اس کا چہرہ اونچا کیا۔ تمہیں پتہ ہے مشال، زارون نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، جب میں نے تمہیں پہلی بار دیکھا تھا، اس لمحے مجھے لگا کہ میری تلاش ختم ہو گئی ہے۔ تم وہ ہو جس کا میں نے انتظار کیا تھا۔ مشال کی آنکھوں میں چمک تھی۔ اس کی سانس تیز تھی۔ زارون، اس نے آہستہ سے کہا۔ زارون نے اپنا چہرہ اس کے قریب کیا۔ اس کی آنکھیں مشال کے ہونٹوں پر جمی ہوئی تھیں۔ میں تمہیں چوم سکتا ہوں؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ اس کی آواز میں ایک کشش تھی۔ مشال نے بغیر کچھ کہے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ زارون نے اپنے ہونٹ اس کے ہونٹوں پر رکھے۔ ایک ہلکا، نرم، لمبا بوسہ۔ مشال کی دنیا بدل گئی۔ اس کے جسم میں ایک عجیب سی لہر دوڑ گئی۔ اس کے پاؤں میں طاقت نہ رہی۔
زارون نے اسے اپنی باہوں میں جکڑا اور اس کے ہونٹوں کو ایک بار پھر چوما، اس پر زیادہ گہرا، زیادہ جذبے سے بھرا۔ مشال کی سانس اٹک گئی۔ اس نے زارون کے کالر کو پکڑا۔ زارون نے اسے اپنے سینے سے چپکا لیا۔ اس کا ایک ہاتھ اس کی کمر پر تھا اور دوسرا اس کے بالوں میں۔ اس نے مشال کے ہونٹوں کو چوسا، اس کا ذائقہ چکھا، اس کی خوشبو کو اپنے اندر اتارا۔ مشال کے ہونٹوں سے ایک سسکی نکل گئی۔ اس کا جسم زارون کے خلاف دب گیا۔ زارون نے اسے آہستہ سے بستر پر لٹایا۔ اس کی آنکھیں مشال کے جسم پر پھیلی ہوئی تھیں۔ اس نے اس کے لہنگے کی ڈور کو آہستہ سے کھولا۔ مشال کے کندھے اچھل گئے۔ زارون نے اس کے کندھوں کو چوما، پھر اس کی گردن کو اور اس کی ہنسی کو۔ مشال کا جسم کانپ رہا تھا، اس کی سانس تیز تھی۔ زارون پلیز، مشال نے آہستہ سے کہا۔ اس کی آواز میں شرم اور بے چینی تھی۔ کیا ہوا؟ زارون نے اس کے کان میں پوچھا۔ تمہیں ڈر لگ رہا ہے؟ مشال نے نفی میں سر ہلایا، لیکن اس کی آنکھوں میں خوف تھا۔ مجھے نہیں معلوم کیا ہوگا، اس نے کپکپاتی آواز میں کہا۔ زارون نے اس کی پیشانی کو چوما اور پھر اس کی آنکھوں کو۔ مشال، تم میرے لیے سب سے قیمتی ہو، میں تمہیں کبھی تکلیف نہیں دوں گا، بس مجھ پر بھروسہ کرو۔ مشال نے اپنی آنکھیں کھولیں اور زارون کی آنکھوں میں دیکھا۔ اسے اس کی آنکھوں میں سچائی نظر آئی۔ اس نے آہستہ سے سر ہلایا۔ زارون نے پھر اس کے ہونٹوں کو چوما، اس بار زیادہ نرمی سے، زیادہ محبت سے۔ اس کا ہاتھ مشال کی کمر پر چل رہا تھا۔ اس کی انگلیاں اس کی جلد پر آہستہ آہستہ پھسل رہی تھیں۔ مشال کا جسم زارون کی گرم جوشی میں پگھل رہا تھا۔ اس کی سانسیں تیز ہو گئی تھیں۔ اس کے دل کی دھڑکن زارون کے سینے سے ٹکرا رہی تھی۔ زارون نے اپنا سر جھکایا اور مشال کو چوما۔ اس کی گرم جلد کا ذائقہ اس کی زبان پر تھا۔ مشال کے ہونٹوں سے ایک گہری سسکی نکلی۔ اس کے ہاتھ زارون کے بالوں میں الجھ گئے تھے۔ زارون نے اسے آہستہ آہستہ اپنے ہونٹوں کو اس کی جلد پر پھیرا۔ ہر بوسے کے ساتھ مشال کا جسم لرز جاتا۔ تم میرے ہو، مشال، زارون نے اس کے کان میں کہا۔ اس کی آواز میں شکر اور تمنا تھی۔ تم ہمیشہ میرے ہو۔ مشال کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن خوشی کے۔ اس نے زارون کو اپنی باہوں میں کس لیا اور اس کے ہونٹوں کو پوری شدت سے چوما۔ اس رات ان کا جسم ایک دوسرے میں گھل گیا۔ ان کی روحیں ایک ہو گئیں۔ صبح ہوئی تو مشال زارون کے سینے پر رکھے سو رہی تھی۔ اس کے چہرے پر اطمینان تھا۔ زارون نے اس کے بالوں کو سہلایا، اس کی پیشانی کو چوما۔ مشال کی آنکھ کھلی تو اسے زارون اپنی طرف دیکھتا ملا۔ صبح بخیر، زارون نے کہا۔ مشال شرم سے مسکرائی اور اپنا چہرہ زارون کے سینے میں چھپا لیا۔ آپ بہت جلد اٹھ گئے، اس نے نرمی سے کہا۔ تمہیں دیکھنے کے لیے، زارون نے کہا۔ تم سوتے ہوئے
بہت خوبصورت لگتی ہو۔ مشال نے سر اٹھایا اور اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں محبت تھی۔ زارون، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، اس نے آہستہ سے کہا۔ زارون نے اس کی ٹھوڈی کو پکڑا اور اس کے ہونٹوں کو چوما۔ مشال، تم میرے لیے دنیا ہو، میری زندگی ہو، میری سانس ہو۔ چند دن گزرے۔ ان دونوں کے درمیان محبت کی گہری وادیاں تھیں۔ زارون مشال کو کسی بھی پریشانی سے دور رکھتا تھا۔ وہ اس کی ہر خواہش پوری کرتا تھا، لیکن مشال کے دل میں ایک خوف تھا۔ اسے ڈر تھا کہ زارون اسے کہیں چھوڑ نہ دے۔ ایک رات مشال زارون کے پاس آئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ زارون، مجھے ڈر ہے، اس نے آہستہ سے کہا۔ زارون نے اسے اپنی باہوں میں لیا۔ کیا ہوا؟ کس بات کا ڈر؟ میں ڈرتی ہوں کہ کہیں آپ مجھے چھوڑ نہ دیں، مشال نے رو کر کہا۔ آپ بہت امیر ہیں، بہت خوبصورت ہیں، آپ کو کوئی بھی مل سکتا ہے۔ زارون نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس کی انگلیوں سے اس کے آنسو پہنچے۔ مشال، سنو، تم میرے لیے وہ چیز ہو جس کی مجھے تلاش تھی۔ تم میرے دل کی دھڑکن ہو، میری روح ہو۔ میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑ سکتا، تمہارے بغیر میں ادھورا ہوں۔ زارون نے اسے اپنے سینے سے لگایا اور اس کے بالوں کو سہلایا۔ مجھ پر بھروسہ کرو مشال، تم میری بیوی ہو، میرا سہارا ہو، میری دنیا ہو۔ مشال کا دل زارون کی باتوں سے بھر گیا۔ اس نے اپنا سر اس کے سینے پر ٹکا دیا۔ زارون نے اس کی ٹھوڈی پکڑی اور اس کے ہونٹوں کو چوما۔ ایک لمبا گہرا بوسہ جس میں پورا جذبہ تھا۔ مشال کی سانس پھر تیز ہو گئی تھی۔ اس نے زارون کے لباس کو پکڑا اور اسے قریب کیا۔ زارون کے ہاتھ مشال کی کمر پر تھے۔ مشال نے اپنی انگلیاں زارون کے سینے پر پھیرتے ہوئے نیچے کی طرف بڑھائیں۔ زارون کی سانس بند ہو گئی۔ اس نے مشال کا چہرہ اپنے قریب کیا اور اس کے ہونٹوں کو بے تابی سے چوما۔ مشال، تم بہت خوبصورت ہو، زارون نے آہستہ سے کہا۔ اس کی آواز میں ایک کشش تھی جس نے مشال کے جسم میں آگ لگا دی۔ زارون نے اپنی انگلیاں مشال کے جلد پر پھیرتے ہوئے اسے چھوا۔ اس کا لمس نرم اور گرم تھا۔ مشال کے ہونٹوں سے ایک سسکی نکلی۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور محسوس کیا کہ زارون کا ہر بوسہ، ہر لمس اس کے جسم کو جلا رہا ہے۔ زارون نے ہر سانس کو اپنی سانس کے ساتھ ملا دیا۔ زارون نے اس کا نام پکارا، مشال، میری مشال۔ اس کی آواز میں اتنا پیار اور تمنا تھا کہ مشال کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس نے زارون کو قریب کیا اور اس کے کان میں کہا، زارون، میں آپ کی ہوں، صرف آپ کی۔ اس رات ان کا رشتہ ایک بار پھر گہرا ہوا۔
ان کی محبت ایک نیا جنم پا گئی۔ صبح ہوئی تو وہ ایک دوسرے کی باہوں میں تھے۔ ان کے چہروں پر خوشی اور اطمینان تھا۔ کچھ دنوں بعد زارون نے مشال کو اپنے کاروباری ساتھیوں سے ملوایا۔ وہاں ایک لڑکی تھی، زریں، جو زارون پر مر مٹتی تھی۔ اس نے مشال کو حسد اور غصے سے دیکھا اور پھر اسے ذلت دینے کا موقع ڈھونڈنے لگی۔ ایک دن اس نے مشال کو تنہا پا کر کہا، تمہیں پتہ ہے مشال، زارون صرف تمہیں اس لیے رکھے ہوئے ہے کہ تم ایک کھلونا ہو۔ جب اس کا دل بھر جائے گا تو وہ تمہیں پھینک دے گا۔ مشال کا دل ٹوٹ گیا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ زارون نے جب اسے روتے ہوئے دیکھا تو اس کا دل پھٹ گیا۔ اس نے مشال سے پوری بات سنی اور پھر زریں کو اس کی جگہ دکھا دی۔ زریں، تم میری بیوی کا نام لے کر مت کھیلو۔ زارون نے غصے سے کہا، مشال میرے لیے سب کچھ ہے اور میں اس کی حفاظت کروں گا۔ اگر تم نے ایک بار پھر اسے تکلیف پہنچائی تو تمہیں میرے شہر سے باہر جانا پڑے گا۔ مشال نے زارون کو اس طرح اپنی حفاظت کرتے دیکھا تو اس کا دل زارون کے لیے اور بھی گہری محبت سے بھر گیا۔ زارون نے اسے گھر لے جایا اور اسے اپنی باہوں میں لے کر کہا، مشال تم میری دنیا ہو، میری جنت ہو۔ ان لوگوں کی باتوں کا خیال مت کرو کیونکہ میری آنکھوں میں تمہارے سوا کوئی نہیں ہے۔ مشال نے اپنا سر زارون کے سینے پر رکھا اور اس کی دھڑکن سنی۔ اس کے دل میں محبت کا سمندر موجزن تھا۔ چند ہفتے گزرے، ان کی محبت دن بدن گہری ہوتی چلی گئی۔ زارون مشال کو ہر لمحہ محبت کا احساس دلاتا، اس کے کان میں پیار بھرے الفاظ کہتا، اس کی آنکھوں میں دیکھ کر مسکراتا۔ مشال کو اب یقین تھا کہ زارون اس کا سچا پیار ہے، اس کی زندگی ہے، اس کی دنیا ہے۔ ایک شام زارون نے مشال کو اپنے گھر کے باغیچے میں لے جایا گیا، جہاں ہر طرف پھول تھے، چاندنی پھیلی ہوئی تھی۔ اس نے مشال کو ایک خوبصورت جگہ پر بٹھایا اور اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، مشال جب سے تم آئی ہو میری دنیا بدل گئی ہے۔ تم نے مجھے محبت کا حقیقی مطلب سمجھایا ہے۔ تم میرے لیے جنت ہو، میری جان ہو۔ مشال کی آنکھیں چمک گئیں۔ اس نے زارون کا ہاتھ پکڑا اور کہا، زارون تم میرے لیے ہر چیز ہو، میرے خواب، میری خواہش، میری دنیا۔ میں تم سے بے انتہا محبت کرتی ہوں۔ زارون نے اسے اپنی باہوں میں لیا اور اس کے ہونٹوں کو چوما، ایک ایسا بوسہ جو گویا ہزاروں الفاظ کی داستان تھا۔ مشال کی سانس تیز ہو گئی۔ اس نے زارون کے ہونٹوں کو جواب دیا، اس کی باہوں کو اپنے گرد لپیٹ لیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے میں کھو گئے۔ ان کے جسم ایک دوسرے سے جڑے ہوئے تھے اور ان کے دل ایک دھڑکن پر تھے۔ زارون نے مشال کو باغیچے کے ایک کونے میں لے جایا
جہاں نرم گھاس تھی اور اوپر چمکتے ستارے تھے۔ اس نے مشال کو گھاس پر لٹایا اور اس کے اوپر جھک گیا۔ اس کی آنکھوں میں محبت اور تمنا تھی۔ مشال کا دل دھڑک رہا تھا، اس کا جسم لرز رہا تھا، لیکن اسے یقین تھا کہ زارون اسے کبھی دکھ نہیں دے گا۔ زارون کی انگلیاں مشال کی کمر پر پھسل رہی تھیں۔ اس کے ہونٹ اس کی گردن پر تھے۔ اس کے کانوں میں پیار کے بول گونج رہے تھے۔ مشال کے ہونٹوں سے سسکیاں نکل رہی تھیں۔ اس کی انگلیاں زارون کے بالوں میں الجھی ہوئی تھیں اور اس کا جسم زارون کے جسم کے خلاف دبا ہوا تھا۔ مشال، تم میری ہو، صرف میری، زارون نے اس کے کان میں کہا۔ اس کی آواز میں بادشاہی تھی۔ مشال نے سر ہلایا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن خوشی کے۔ اس نے زارون کو قریب کیا اور اپنی تمام محبت اسے دے دی۔ اس رات ستاروں کی چاندنی میں ان کی محبت ایک نیا مقام پا گئی، ایک ایسا مقام جہاں صرف وہ دونوں تھے اور ان کے درمیان محبت کا سمندر تھا جس میں وہ ایک دوسرے کی طرف بہہ رہے تھے۔ مشال کی آنکھوں میں خوشی تھی۔ اس نے زارون کو گلے لگایا اور کہا، زارون، میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ ہم ہمیشہ ساتھ رہیں اور ہماری محبت ہمیشہ زندہ رہے۔